ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. اسٹیٹ بینک کی مداخلت کے بعد بینکوں کے مابین ڈالر کی فروخت میں روپے کی بے قدری کا سلسلہ جمعے کو ڈرامائی طور پر رک گیا بلکہ ڈالر کی اونچی اڑان بھی تھم گئی. انٹر بینک مارکیٹ میں جمعے کو ڈالر 169 روپے کی بلند ترین سطح تک پہنچ گیا. تاہم فوریکس ڈیلرز کے مطابق اس موقع پر اسٹیٹ بینک حرکت میں آ گیا اور مارکیٹ میں ڈالر کی فراوانی ہونے سے روپے کی قدر مستحکم ہو گئی. اس طرح کاروبار کے دوران روپے کی قدر میں 3.96 روپے کی ریکوری ہوئی اور ڈالر واپس 165 کی سطح پر آ گیا. بینکنگ ذرائع کا کہنا ہے برآمد کنندگان کی جانب سے بینکوں میں 5 کروڑ ڈالر کی برآمدی ترسیلات جمع کرائے جانے سے روپے کی قدر کو سنبھالا گیا. اور انٹر بینک میں کاروبار کے اختتام پر جمعرات کے مقابلے میں ڈالر کی آفیشیل قیمت میں 69 پیسے کی کمی ہوئی اور ڈالر کے سودے 165.54 روپے پر بند ہوئے. جیسے ہی غیر ملکی سرمایہ کاروں کی جانب سے سرمایہ کا انخلا اور بینکوں سے ڈالر کی خریداری رکے گی پاکستانی روپیہ مستحکم ہو جائے گا.